السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل ہم نے کیا پڑھا تھا, کس چیز کے بارے میں؟ مستقل مزاجی. بچوں کی تربیت میں مستقل مزاجی کی ضرورت ہے. مستقل مزاجی کا کیا مطلب ہے؟ مستقل مزاجی سے مراد کیا ہے؟ اس پہ قائم رہنا اور خود بھی تضاد کا شکار نہ ہونا, سیلف کنٹرڈکشن کا نہ ہونا کہ ایک چیز کریں پھر دوبارہ اس کے اگینسٹ کریں. ٹھیک ہے, ہم اسی کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارا یہ سیشن چونکہ بہت سی آن لائن بھی بہنیں سن رہی ہیں, تو یہ کسی نے ایک فیڈ بیک بھیجی ہے. یہ لکھتے ہیں کہ کل ٹی وی پر نیچر کے بارے میں ایک ڈاکیومنٹری دیکھ رہی تھی جس میں ماں کے دودھ پلانے سے لے کر تربیت کر کے آزاد کرنے والی بات جو آپ نے کہی تھی وہ ایسی نظر آئی کہ قدرت کے اس نظارے کو دیکھ کر خود بخود دل سے آواز نکل آئی, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. حقیقت یہ ہے کہ بہت سی چیزیں انسان آبزرویشن سے سیکھتا ہے اور اللہ نے وہ دراصل ہمارے اندر رکھ دی ہوتی. اگر ہم اپنے دل کی آواز سنیں اور آنیسٹلی اپنے آپ کو پہچانیں تو یہ جو چیزیں آپ کو بتائی جا رہی ہیں ان کو آپ اپنے دل کی آواز پائیں گے اور اس کے اوپر عمل کرنا کچھ مشکل نہیں ہوگا. یہ الگ بات ہے کہ ہماری اپنی خواہشات, سستی اور ہمارے غم غصے ہمارے اپنے فطرت کو مست کر دیتے ہیں اور ہمارے اندر بھی ایک بگاڑ پیدا کر دیتے ہیں. تو بچوں کی تربیت کے ساتھ ساتھ اپنی تربیت اور اپنی ذمہ داری کو محسوس کرنا جو ہے وہ نہایت ضروری ہوتا ہے. انہوں نے جو ڈاکیومنٹری دیکھی اس میں کیا نوٹ کیا, یہ لکھتے ہیں کہ الاسکا کے برف پوش پہاڑوں پر بھالو گریزلی بیئر کو دکھایا گیا جو کئی ہزار فٹ کی بلندی پر سردی اور برف کی شدت کی وجہ سے پہاڑ کی کوہ میں چھپا ہوتا ہے, اور وہاں اس مادہ بھالو کے یہاں تین بچے پیدا ہوتے ہیں. وہ بھالو نومبر سے اپریل تک سردی کی شدت کی وجہ سے اوپر چھپے بیٹھے ہوتے ہیں. ہر طرف برف ہی برف ہے, کھانے پینے کو کچھ بھی نہیں, اور وہ ماں اپنے تینوں بچوں کو دودھ بھی پلاتی, کچھ کھا نہیں رہی لیکن دودھ پلا رہی. قدرت کا نظام ہے کہ بیئر کے جسم کی چربی پگھل کر غذا کا کام دیتی اور اس سے دودھ بنتا ہے. پانچ ماہ اس جگہ دودھ پلا کر بچوں کی پرورش کرتی. دودھ پلانے کی وجہ سے اس کا وزن 40 پاؤنڈ کم ہو جاتا ہے کیونکہ کھانا پینا نہیں ملتا. اپریل میں جب سردی کی شدت کم ہوتی ہے تو وہ خوراک کی تلاش میں نیچے اتر آتی. اس ماں کو دیکھ کر مجھے بات یاد آئی کہ ہم مائیں ساری سہولتوں اور آرام اور آسائش کے باوجود بچوں کو ان کا حق نہیں دیتی, دودھ وہ نہیں پلاتی. یعنی ہم ہر سہولت ہوتے ہوئے بھی بچوں کے لیے قربانی نہیں کرتے. جو کہ اللہ سبحانہ وتعالی پیدا ہونے والے بچے کے لیے ماں کی چھاتی میں پہلے سے ہی بھر دیتے ہیں. اور وہ بھالو جو جانور ہے فاقہ کشی کی حالت میں بھی اپنے بچوں کو دودھ پلا کر بڑا کرتی ہے. اور ہم ہیں انسان کہ ساری عقل و فہم کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور احسن تقویم بنایا. بات یہ ختم نہیں ہوتی, وہ ماں ان بچوں کی تربیت اور حفاظت بھی کرتی ہے, یعنی وہ بیئر جو ہے. جب وہ خوراک کی تلاش میں پہاڑی سے اترتی ہے تو تربیت کے اور اصول بھی نظر آتے ہیں. خود آگے راستہ تلاش کرتے ہوئے اترتی ہے اور تینوں بچے ماں کے قدموں کے نشان پر قدم رکھ کر پہاڑی کے نشیب و فراز سے اترتے ہیں. ماں بار بار مڑ کر ان کو دیکھتی رہتی ہے کہ بچے پیچھے آ رہے ہیں. اس کٹھن سفر سے گزر کر وہ نیچے آتے ہیں جہاں نہریں بہ رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ان کی خوراک کا انتظام کر رکھا ہے. سطح سمندر سے مچھلیاں سفر کر کے ادھر آتی ہیں اور جو جانور غذا سے محروم ہیں ان کے کھانے کا بندوبست یوں ہو جاتا ہے. وہ ماں اپنے بچوں کو مچھلی پکڑ کر کھلاتی ہے, ان کو کھانا سکھاتی ہے, خود بعد میں کھاتی ہے. ہر وقت بچوں کی پرورش کی جستجو میں لگی رہتی ہے. میل بیئر اور جنگلی کتوں سے ان کی حفاظت کرتی ہے. میل بیئر اپنے بچوں کو کھا جاتے ہیں تو باپ سے بھی بچاتی ہے اور جو جانور ہیں ان سے بھی. جب بچے اپنی خوراک حاصل کرنا اور خود کو بچانا سیکھ جاتے ہیں, یعنی کہ وہ سٹرانگ ہو جاتے ہیں, تو انہیں اپنی زندگی گزارنے کے لیے آزاد کر دیتی ہے اور خود آگے بڑھ جاتی ہے. یعنی کہ وہ ہم نے بات کی تھی نا کہ پہلے 7 سال محبت کے, پھر ڈسپلن کے, پھر دوستی کے, اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ ان کو
آزاد کر دیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ لائف بھی گزار سکیں، یعنی ہر چیز میں ان کے انٹرفیئر نہیں کریں۔ تو یہ کہتی ہے کہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ 5 ماہ ان بچوں کو محبت اور شفقت سے پالا اس نے، ان میں اعتماد پیدا کیا، پہاڑوں سے اتار کے نیچے لائی، رستے دکھائے، زندگی گزارنے کے اصول سکھائے، جنگل میں رہنا اور سمندر میں شکار کرنا سکھایا، تینوں بچوں میں برابری کے اصول کو قائم رکھا، تینوں کو مچھلی پکڑ کر باری باری کھلائی، یعنی ایک ہی کو نہیں کھلاتی گئی بلکہ ہر ایک کو کھلائی۔ جب یہ تسلی ہو گئی کہ اب یہ اپنی زندگی خود گزار سکتے ہیں تو انہیں آزاد چھوڑ دیا۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ جیسے گھونسلہ بناتے ہیں چڑیا چڑا، اور پھر اس کے بعد انڈے دیتے ہیں، اور پھر اس میں سے بچے نکلتے ہیں، پھر ان کو لا لا کے دانا دیتے ہیں، پھر وہ بڑے ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد یہ کہ وہ جب اڑ جاتے ہیں تو پھر ان کو آزاد چھوڑ دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ بچے کی تربیت میں ماں کا بہت زبردست ہاتھ ہوتا ہے، اور ماں کو باپ کی نسبت بچوں کے معاملے میں زیادہ قربانی کرنی پڑتی۔ بعض اوقات ہمیں فرسٹریشن ہوتی ہے نا کہ یہ سب کچھ ہم ہی کیوں کریں، بچے تو دونوں کے ہیں، باپ کیوں نہیں کچھ کر رہا؟ وہ کر رہا ہوتا ہے لیکن اس کا انداز اور ہوتا ہے، اس کی ذمہ داری اور ہوتی ہے۔ مثلا بچہ رو رہا ہو نا، اگر آپ کہیں ان کو کبھی چپ کرا دے تو وہ ڈانٹ کے تو چپ کرا سکتے، لیکن بعض اوقات طریقہ نہیں آتا، پھر اس پہ مائیں اور فرسٹریٹ ہوتی ہیں کہ یہ بھی کون سی بڑی بات ہے کہ انسان سیکھے کہ بچے کو چپ کیسے کرانا ہے۔ یا سکھانے میں بھی آپ دیکھیں کہ جس صبر و تحمل کے ساتھ آپ سکھاتے ہیں، یا ان کی رمزیں سمجھتے ہیں، یا ان کے رونے کو بھی سمجھتے ہیں کہ بچہ کیوں رو رہا ہے، ماں کے علاوہ اور کوئی سمجھ نہیں پاتا۔ اس لیے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس فیصلے کو قبول کر کے اس مشکل کام کو کرنا ہے، اسے ایکسیپٹ کرنا ہے، اور اسے ایک ذمہ داری سمجھ کر ادا کرنا ہے، اور جب ہم یہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر بھی پائیں گے۔ تو کل کے لیسن کا ریویو کرتے ہوئے اب میں سنت سے مثالیں دوں گی آپ کو۔ کل ہم نے ایک اصول یہ پڑھا تھا کہ مسئلے کو پہچان کر پھر اس کا حل بتانا، یعنی پہلے دیکھیں کہ بچے کے اندر مسئلہ ہے کیا، کس چیز کی آپ اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں، پھر اس کے بعد اس کا حل تلاش کریں، کیونکہ جب تک وہ چیز سمجھ نہیں آئے گی جس کی اصلاح کرنا مقصود ہے تو آپ مسئلے کو دوسری طرح سے لیں گے، جس سے مسئلہ اور بگڑے گا اور خراب ہوگا اور مشکل میں پڑیں گے۔ اور یہ صرف بچوں کے معاملے میں نہیں، ہر ایک کے معاملے میں۔ اور مسئلے کو سمجھنے کے لیے اچھی لسننگ بہت ضروری ہے، توجہ ضروری ہے، انٹرسٹ ضروری ہے۔ اگر آپ ایک کان سے سن رہے ہیں اور دوسرے سے نہیں سن رہے، یا پھر ازیوم کر لیتے ہیں کہ ہاں ہاں مجھے پتا ہے، تو اس سے بات نہیں بنتی۔ تو جس عادت میں تبدیلی کی ضرورت ہے یا جس خرابی میں تبدیلی چاہیے، اس کو پہچاننا ضروری ہے۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ کچھ یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، سلام کرتے ہوئے السلام علیکم کہا، سلام نہیں بولا۔ آپ نے بھی فرمایا وعلیکم۔ حضرت عائشہ نے یہودیوں کا یہ جملہ سن کر فرمایا، بندروں خنزیروں کے بھائیوں، سام یعنی موت اور اللہ کی لعنت اور غضب تمہیں پر نازل ہو، یعنی بہت غصے میں آ گئی کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کیوں کہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو سکون کی تلقین کی کہ کام ڈاؤن۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے سنا نہیں کہ انہوں نے کیا کہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ میں نے ان کو جو جواب دیا ہے کیا تم نے نہیں سنا؟ نرمی جس چیز میں بھی شامل ہو جائے وہ اسے خوبصورت بنا دیتی ہے، اور جس چیز سے چھین لی جائے اسے عیب دار بنا دیتی ہے۔ اس میں آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بجائے اس کے کہ جنہوں نے غلط لفظ استعمال کیے ان کو کچھ کہتے، حضرت عائشہ نے جو جواب میں کہا آپ نے ان کی تربیت کی کہ ایسے جواب نہیں دیتے۔ سب سے پہلے تو ان کو پرسکون ہونے کو کہا، پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ کیا تم نے نہیں سنا کہ میں نے کیا کہا ہے، اور پھر اس کے بعد کوئی لمبا لیکچر نہیں دیا، صرف ایک نقطہ بتا دیا کہ جس چیز میں نرمی ہوگی وہ اسے خوبصورت بنا دے گی، اور جس چیز سے نرمی نکل جائے گی وہ اسے بدصورت بنا دے گی۔ تو مومن کا اخلاق خوبصورت ہوتا ہے، بدصورت نہیں ہوتا۔ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی ایک طرح سے تربیت کر رہے ہیں، ایک سچویشن کو ہینڈل کرنا سکھا رہے ہیں۔ یہ سچویشن آپ کے گھر میں کئی بار پیدا ہوتی ہے جب دو بچے آپس میں لڑ پڑتے ہیں،
ایک بچہ دوسرے کو کوئی غلط بات کہہ دیتا ہے، دوسرا جواب میں ہاتھ اٹھا لیتا ہے، اور پھر معاملہ بڑھ جاتا ہے. اب یہاں کرنا کیا ہے کہ پہلے معاملے کو اچھی طرح سمجھیے، ازیوم نہیں کیجئے کہ یہ فلاں بچہ تو ہے ہی شرارتی، اسی کا قصور ہوگا. جب ہم بدگمانی سے کام لیتے ہیں نا اور اسی کو خامخواہ میں بلیم کر دیتے ہیں اور پوری طرح ڈیپتھ میں نہیں جاتے کہ مسئلہ ہوا کیا ہے، اس کو نہ کام ڈاؤن ہونے کے لیے کہتے ہیں بلکہ وہ ہم سے ہمدردی لینے لگتا ہے، اور پھر ہم بعض اوقات دوسرے پہ زیادتی کر جاتے ہیں. تو اس میں دونوں طرف سے بات سن کے اس کے بعد دونوں کو ہی نصیحت کی جا سکتی ہے، یا کسی ایک کو جس کا زیادہ قصور ہو، یا دونوں کو اجتماعی طور پر بات کر لی جائے کہ دیکھو اگر تم آرام سے رہو گے تو اس کا یہ فائدہ ہے، اور اگر تم لڑو جھگڑو گے تو اس کا یہ نقصان ہے. لیکن اس موقع پر آپ خود غیظ و غضب میں نہیں آئیں. اس میں آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تربیت کر رہے ہیں، سب سے پہلے یہ کہ آپ خود اتنی بڑی بات سن کے بھی بالکل آرام میں ہیں. آپ دیکھیے کہ اگر آپ کو کوئی آ کے ایسی بات کہے کہ تم پہ موت ہو، تم مر جاؤ، یا کوئی بھی اس قسم کی بات جو آپ کے لیے انتہائی تکلیف دہ ہو، تو آپ اس کے جواب میں کیا کریں گے؟ کیا آرام سے رہ سکیں گے؟ کیا اتنا مختصر جواب دے سکیں گے؟ وعلیکم. کیونکہ یہ بدلہ ہے نا، بس ٹھیک ہے تم مجھے کہہ رہے ہو تو تمہارے لیے بھی. اور اس کو ایشو نہ بنانا. جو فتنے فساد کی باتیں ہوتی ہیں، جب ہم ان کو بار بار دہراتے ہیں اور ان کو بڑا کر لیتے ہیں تو ان میں جان پڑ جاتی. اگر ان کو چھوڑ دیا جائے تو وہ آہستہ آہستہ خود ہی بیٹھ جاتی. جیسے اگر آگ کو بھڑکایا نہ جائے تو اس کی صفت کیا ہے؟ کہ شعلے جتنے بھی بڑے ہوں وہ بالآخر ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، وہیں بیٹھ جاتے ہیں. اسی طرح شیطان کیا چاہتا ہے؟ انسانوں کے درمیان تعلق کو خراب کرنا. وہ ایک کے دل میں آ کے کوئی وسوسہ ڈالتا ہے، وہ وہاں سے اٹھ کے کوئی غضبناک بات کرتا ہے دوسرے سے، دوسرا پہلے سے زیادہ غصے میں آ جاتا ہے، وہ اس سے بڑی بات کرتا ہے کیونکہ اتنی بات سے اس کی بھی تسلی نہیں ہوتی، پھر اس سے مزید لڑائی بڑھتی، پھر پہلا شخص مزید، پھر وہ ہاتھ اٹھا لیتا، پھر جنگ و جدل ہو جاتا ہے. کیونکہ شیطان کا تو کام کیا ہے؟ ان الشیطان ینزغ بینکم، وہ تمہارے درمیان جھگڑا فساد ڈلواتا رہتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے نا، قل لعبادی یقول اللتی ہی احسن، میرے بندوں سے کہیے کہ وہ بات کیا کریں جو احسن ہو، اچھی ہو. کیوں؟ کیونکہ جب وہ اچھی بات نہیں کریں گے، کوئی بھی اچھی سے کم تر بات کریں گے، تو ان الشیطان ینزغ بینکم، شیطان وہاں جھگڑا ڈلوا دے گا. جھگڑے میں فائدہ کس کا ہوتا ہے؟ دو دوستوں میں جھگڑا ہو جائے، دو بہن بھائیوں میں جھگڑا ہو جائے، تو آپ سوچئے کہ کس کا فائدہ ہے؟ اگر رشتہ دار آپس میں نہیں ملتے تو کس کا نقصان ہے؟ آپس کا نقصان ہے. کیونکہ خون کے رشتے ایسی چیز ہوتے ہیں کہ جن کو آپ کاٹ نہیں سکتے. وہ اللہ نے ایک ایسا بندھن باندھا ہے کہ آپ ان کو کسی بھی صورت میں کاٹ نہیں سکتے، اور اگر آپ کاٹیں گے تو اس کا نقصان ہوگا. لیکن عموماً ان رشتوں میں بدگمانیاں ہوتی ہیں اور یہ شیطان ڈالتا رہتا ہے، اور بڑھ جاتی ہیں پھر جب ری ایکشن اسٹرانگ ہوتے ہیں. تو ہمیشہ کسی بھی جھگڑے فساد کے موقع پر کوئی آپ کو برا بلا کہہ رہا ہو یا آپس میں لڑ رہا ہو، سب سے پہلا کام کیا؟ کام ڈاؤن، ٹھنڈے ہو جاؤ، آرام سے بات کرو، مسئلے کو سمجھو، جانو، مختصر حل پیش کرو اور چھوڑ دو. کیونکہ جب غصے میں کوئی دو لوگ ہوتے ہیں، وہاں لمبا لیکچر قطن فائدہ نہیں دیتا. اور اگر آپ نے بے سوچے سمجھے ایک کی پٹائی کر دی ایک بچے کی، دوسرے کو ڈانٹ ڈپٹ دیا، جو عام طور پہ ہم کرتے ہیں کہ دونوں کو پہلے تو الگ الگ غصے میں آ کے چھڑاتے ہیں، پھر ایک کو لگاتے ہیں، دوسرے کو بولتے ہیں، اور پھر چلے جاتے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد آتے ہیں تو پھر وہ لڑ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ مسئلہ حل نہیں ہوا نا، ہم نے صرف دبا دیا. مسئلہ دبائیے نہیں، مسئلے کی جڑ نکالیے، ویڈنگ جس کو کہتے ہیں نا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے گرو کریں اور پھل پھول لائیں اس دنیا کے باغ میں اور آخرت میں کامیاب ہوں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس قسم کے منفی عادات اور منفی اثرات نکال باہر کریں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جس کے اندر جس چیز کی کمی دیکھی جائے، اس کو پھر مختلف مواقع پر اسی چیز کی تلقین کی جائے.
مثلاً حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی جنگ میں جانے کے لیے نکلے تو صدقہ کے جانوروں میں سے ایک ایک اونٹ میرے علاوہ ہر بیوی کو دیا. میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے میرے علاوہ سب کو اونٹ دیا ہے, تو آپ نے مجھے ایک ایسی اونٹنی عطا کی جس پر ابھی تک کسی نے سواری نہ کی تھی, برانڈ نیو کار. پھر فرمایا عائشہ اس کے ساتھ نرمی کرنا, کیونکہ نرمی جس چیز میں بھی ہوتی ہے اسے باعث زینت بنا دیتی ہے, اور جس چیز سے بھی کھینچی جاتی ہے اسے بدنما اور عیبدار بنا دیتی ہے. سیم نصیحت دوسری بار. یہ جو بات کی تھی نا کہ پہلے آپ پہچان لیں کہ کس کے مزاج میں کیا ہے. حضرت عائشہ یانگ تھی, ویری یانگ, ارلی ٹین ایج شروع ہی ہوئی تھی, اور ان کے ساتھ اتنی یعنی کہ کو وائفز تھیں, ویری انٹیلیجنٹ, بہت ساری صلاحیتیں. کس وجہ سے؟ کہ کوئک لرنر تھی, ہر چیز میں تیزی سے آگے بڑھتی. جب کسی بچے کے مزاج میں تیزی ہوتی ہے یا جلدی کرتا ہے کوئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر بہت سی خیر ہے, لیکن ہم اس کو پہچانتے نہیں. اس موقع پر اس کا اعتماد نہیں خراب کرنا. اب یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہہ سکتے تھے, تم اتنی جلد باز ہو, میں نے تو تمہارے لیے اتنی اچھی چیز رکھی ہوئی تھی. عام طور پہ ہم فوراً بس ایسا ریئیکشن کرتے ہیں کہ چیز دینی بھی ہوتی ہے تو بدنما کر کے دیتے ہیں, اذیت دے کر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سب کو اونٹ دے دیا, کیونکہ اونٹ کے مقابلے میں اونٹنی زیادہ بہتر چیز ہوتی, اور وہ بھی ابھی جو بالکل نئی نئی ہو. لیکن اس نئی کے اندر ایک مشکل ضرور ہے کہ ابھی وہ ٹرینڈ نہیں ہے سفر کے لیے, تو اس کو ہینڈل کرنے میں تھوڑی مشکل ہے. اور پھر آپ وہی بات کہتے ہیں جو دوسرے موقع پر آپ نے کی تھی جب یہودیوں کے سلام کے جواب میں حضرت عائشہ نے جلدی کی تھی. یہاں بھی کنکلوژن جلدی کر لیا نا, انتظار نہیں کیا. اچھا آپ نے سب کو تو دے دیا میرا حصہ, آپ نے یہ تو نہیں کرنا تھا کہ سب کو دیتے اور آپ کو نہ دیتے, دینا تو تھا لیکن سب سے آخر میں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ کو پتا ہوتا ہے کہ ایک بچہ جو زیادہ پیارا ہوتا ہے نا, تو آپ فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں کہ اس کو تو میں ڈانٹ بھی سکتی ہوں, اور اس کو تو میں بعد میں بھی دے سکتی ہوں, اور اس کو تو یعنی ایک مان ہوتا ہے نا کہ اس کے ساتھ تو میں کچھ بھی کر سکتی ہوں. لیکن وہ ہم اپنے دل میں رکھے ہوئے ہوتے, اس کو نہیں پتا ہوتا کہ اس وجہ سے میرے ساتھ معاملہ کرنے میں ڈیلے ہو رہا ہے. یعنی اکثر آپ دیکھیے کہ آپ کے اگر بچوں میں سے یا بہن بھائیوں میں سے جس کے ساتھ آپ کو زیادہ پیار ہوتا ہے, آپ ڈانٹتے بھی اس کو زیادہ ہیں, یا آپ اس کو کچھ بھی کہنے کو اپنا حق سمجھتے ہیں کہ میں کچھ بھی کہہ لوں اس کو. کس وجہ سے؟ کیونکہ محبت ہوتی ہے آپ کو, اور آپ کو پتا ہوتا ہے یہ بندہ سہ جائے گا. لیکن کبھی کبھی دوسرے بندہ اس طرح ریئیکٹ کر دیتا ہے, تو ایسے موقع پر پھر غضبناک ہونے کی ضرورت نہیں, بس اتنا معاملہ وہاں حل کر دیا جائے. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے, ابو امامہ بن سہل کہتے ہیں ہم لوگ ایک دن مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے اور بہت سے مہاجر اور انصار تشریف فرما تھے وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے, یعنی ہم بھی بیٹھے تھے اور لوگ بھی بیٹھے جیسے مسجدوں میں ہوتا ہے, کہ ہم نے ایک آدمی کو حضرت عائشہ کے پاس اجازت حاصل کرنے کے لیے بھیجا کہ ہم آپ کے پاس آ سکتے ہیں. پھر ہم لوگ ان کے پاس گئے, انہوں نے اجازت دے دی, وہ پردے کے پیچھے بیٹھ کے گفتگو کیا کرتی تھی. کہنے لگی ایک دن ان کے پاس ایک فقیر آیا, اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تھے, یعنی حضرت عائشہ کے پاس فقیر آئے, ایک واقعہ بیان کر رہی. میں نے اس کو کچھ دینے کا حکم دیا کہ فقیر کو کچھ دے دیا جائے, گھر میں کسی سے کہا ہوگا. دینے سے پہلے میں نے وہ چیز منگوا کے دیکھی کہ کیا دیا جا رہا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم یہ چاہتی ہو کہ تمہارے گھر میں کوئی چیز بغیر تمہارے علم کے نہ آئے نہ جائے, تم یہی دھندا کرتی رہو گی کیا آیا کیا گیا. میں نے کہا جی ہاں, ہر عورت یہی کرتی ہے. آپ نے فرمایا ٹھہرو اے عائشہ, تم گن گن کر نہ دو ورنہ اللہ بھی تمہیں گن گن کر دے گا. اب آپ دیکھیے کہ یہ تربیت ہے, کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گھر میں کیا ہوا ہے. فقیر آیا, کہا گیا کہ دے دو اس کو کچھ, جب دیا جانے لگا تو کہا ذرا دکھاؤ کیا دے رہے ہو. کئی دفعہ ایسا ہوتا نا, ہم بھی بچوں کو کہتے ہیں اچھا وہ فلاں ہے دے دو اس کو فلاں چیز, جب دینے لگتا ہے کہتے ادھر آؤ کیا دے رہے ہو. فرمائے گن کے نہ دو, بس جو ہے دے دو فقیر کو, اللہ کے لیے دے رہے ہیں نا, اللہ کے یہاں جزا پائیں گے.
اتنا حساب کتاب کیا. پھر اسی طرح ایک اور موقع پر بھی حضرت اسماء کو آپ نے یہی بات کہی. حضرت اسماء کہتی ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے, اس وقت میں کچھ گن رہی تھی, کاؤنٹنگ کر رہی تھی اور ناپ بھی رہی تھی, یعنی ناپ حساب کر رہی تھی. آپ نے دیکھا, فرمایا اسماء گن گن کے نہ رکھو ورنہ اللہ بھی تمہیں گن گن کر دے گا. وہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے بعد میں نے اپنے پاس سے کچھ جانے والے کو یا آنے والے کو کبھی نہیں گنا کتنا آیا اور کتنا گیا, اور جب بھی میرے پاس اللہ کا کوئی رزق ختم ہوا اللہ نے اس کا بدل مجھے عطا فرما دیا, یعنی جب میں نے دیا اللہ نے مجھے اور دے دیا, حساب نہیں کیا. ٹھیک ہے, حساب بعض وقت کرنا پڑتا ہے, کیا باقی ہے, کیا دے دیا, کس کو کیا دیا, اس کو, لیکن عام روزمرہ زندگی میں جو لین دین ہوتا ہے تو اس میں مثلا کسی کو آپ کچھ دے رہے ہیں, بیگ میں آپ ہاتھ ڈالتے ہیں, چینج ہے, اب اس وقت آپ کوائنز گننے بیٹھ دیں تو اتنے میں لینے والا چلا جائے گا, تو پتہ ہے بس ٹھیک ہے نکالو اور دو. اسی طرح کھانا ہے, کچھ بھی ہے, اگر آپ نے کہہ دیا کہ بھی کھانا دے دو تو پھر خود سر پہ سوار نہ ہو جائے کھڑے ہو کر کہ بھی کیا دے رہے ہو, کتنا دے رہے ہو, بس ٹھیک ہے. یعنی کچھ مواقع پر ہم سب کو یہ ضرور کرنا چاہیے کہ بغیر حساب کے دیں, اور آپ اس کا تجربہ کریں گے کہ اللہ بھی آپ کو بغیر حساب کے دے گا. اور یہ بچوں کے اندر آپ ڈالنے کی کوشش کریں, بچوں کے ہاتھ سے دلوائیں, اور پھر جب ان کو مزید کچھ ملے تو اس وقت اپریشیٹ کریں اور کہیں کہ دیکھو تم بھی اللہ کے راہ میں دیتے ہو نا, تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھی دیا, بھلے آپ اس کے ہاتھ میں رکھ رہے ہیں, کہ ظاہر اللہ ہی آپ کے دل میں ڈالتا ہے تو آپ کسی کو کچھ دیتے ہیں. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مواقع پر مختلف لوگ جب آئے, ایک نے پوچھا سب سے افضل صدقہ کیا ہے, آپ نے اس کو ایک قسم بتائی, دوسرا آیا وہ پوچھتا ہے سب سے افضل صدقہ کیا, آپ نے اس کو کچھ اور بتایا, تیسرے کو کچھ, چوتھے کو. اب جب وہ ساری حدیثیں ہم پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہاں اس میں سے پھر ہمارے لیے کیا ہے, ہم کیا کریں, ایسا کیوں ہے, یہ حدیثوں میں کنٹرڈکشن نہیں ہے. دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بندے کے مزاج کو سمجھ کر اس کو سولوشن بتایا. اسی طرح ایک شخص آتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی نصیحت کیجئے, آپ اس کو ایک بات کہتے ہیں, دوسرے کو کچھ اور کہتے ہیں, تیسرے کو کچھ اور کہتے ہیں. کیا نعوذ باللہ آپ کی باتوں میں کنٹرڈکشن ہے؟ نہیں, تضاد نہیں, صرف یہ ہے کہ ایک کے مزاج کو سمجھ کر ایک نصیحت, دوسرے کو سمجھ کے دوسری. اب آپ کے پانچ بچے ہیں مثلا, ہر ایک کو ایک نصیحت نہیں چاہیے, ایک آئے گا آپ اس کو ایک چیز بتائیں گے, لیکن یہ کب بتائیں گے؟ جب آپ اس کے مزاج کو سمجھ چکے ہوں گے. مثلا بچوں میں اگر کوئی بہت غسیلہ ہے تو اس موقع پر آپ کیا کریں گے کہ آپ انہیں غصہ نہ کرنے کی تلقین کریں گے. ایک بچہ سست ہے تو آپ اس کو سستی نہیں کرنے کی تلقین کریں گے. تو ہر ایک کا مزاج سمجھ کر اس سے بات کرنا. اس لیے ایک اور اہم ٹپ بچوں کی تربیت میں یہ ہے کہ ہر بچے کو الگ ٹائم دینا, یعنی ہر وقت ایک کلاس نہ لیا کریں کہ سب کو ایک ہی نصیحت, ایک کے ساتھ بیٹھیں یا ایک سے بات کریں تو اس کے مطابق اس سے کاؤنسلنگ کریں یا اس کے مسائل کو جانیں, کیونکہ ہر بچے کی عادت مختلف ہوتی. ہم سمجھتے ہیں کہ بس کھانے کی میز پہ سب بیٹھے اور سب کو میں نے لیکچر دے دیا ہے اور میری نصیحتوں کا حق ادا ہو گیا, ایسا نہیں. ٹھیک ہے جنرل بات بھی کرنی چاہیے, لیکن پھر پہچانے کہ کس بچے کو کس چیز کی طلب ہے. کچھ بچے سب کے سامنے بات بھی نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں آپ جب فارغ ہو اکیلے میں ہم کو ٹائم دیں پھر ہم آپ کو بتائیں گے ہمیں کیا مسئلہ ہے. دوسرا بچہ بالکل آؤٹ اسپوکن ہوتا ہے, جو دل میں بولتا ہے اس کو آپ وہیں پر ہی بات کر سکتے ہیں, لیکن ہر ایک کی دل کی بات جاننے کی کوشش کریں اور ان سے نکلوانے کا طریقہ فرق ہوگا, کیونکہ ہو سکتا ہے بڑے بچے کے ساتھ آپ کو وہ مشکل نہ ہے جو دوسرے کے ساتھ آ رہی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ میں تو وہی ماں ہوں, میں تو برابری کر رہی ہوں. یہاں برابری نہیں ہے, برابری ہوتی ہے چیزوں کے لین دین میں, مزاج سمجھنے میں برابری نہیں چلے گی. ہر ایک کو اللہ نے ڈیفرنٹ پیدا کیا, لہذا آپ کو ہر بچے کے ساتھ ایک مختلف ماں بھی بننا ہوگا. اس اصول کو بھی سمجھ لیجئے. ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا مجھے وصیت کیجئے. فرمایا غصہ نہ کیا کرو. اس نے کئی بار یہی سوال کیا, آپ نے ہر بار یہی کہا غصہ نہ کیا کرو.
اب یہ کس کو کہا؟ جس کو غصہ زیادہ آتا تھا. اب یہ ہر ایک کو تو کہنے کی بات نہیں نا, تو کسی اور کو مختلف بات سمجھائی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب کسی بچے کے اندر کوئی ایسی چیز دیکھے کہ وہ کوئی باہر سے غلط لفظ سیکھ کر آ گیا ہے, ہوتا ہے نا بعض اوقات وہ ہر طرح کے بچوں سے ملتے ہیں اسکول میں, آپ کے گھر میں, آپ کے خاندان میں, آپ کے ملنے جلنے والوں میں ایسی کوئی گالیاں نہیں ہوتی, کوئی ایسے لفظ آپ نے کبھی سنے نہیں ہوتے, آپ کی ڈکشنری میں نہیں ہوتے کہ جو باہر سے وہ اٹھا لاتے ہیں اور بولنا شروع کر دیتے ہیں ایک دوسرے کو آپس میں ہی باتوں میں. تو ان کی اصلاح بھی ضروری ہے. معرور کہتے ہیں کہ میں ابو ذر سے ربضہ میں ملا, وہ ایک جوڑا پہنے ہوئے تھے اور ان کا غلام بھی وہی جوڑا پہنے ہوئے تھے, ایک جیسے کپڑے تھے. میں نے اس کا سبب پوچھا, کہنے لگے کہ میں نے ایک شخص کو برا بھلا کہا تھا اور اس کی ماں کی غیرت دلائی تھی, نہیں گالی دی تھی, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا, اے ابو ذر تم نے اسے ماں کے نام کی غیرت دلائی, بے شک تم میں ابھی کچھ زمانے جاہلیت کا اثر باقی ہے, یعنی چھوڑا نہیں. اور پھر وہ اس کے کفارے کے طور پر اس طرح کی نیکیاں کرتے رہتے تھے تاکہ ان کے گناہ جو ہیں وہ ختم ہو جائیں. صحابہ غلطی کوتاہی کے معاملے میں بہت سینسیٹیو ہوتے تھے, ہم اپنی غلطی کے معاملے میں کوئی سینسیٹیو نہیں, لیکن اگر کوئی ہمیں کچھ کہہ دے تو ہم انتہائی سینسیٹیو ہیں. یعنی ہم کیا کہتے ہیں, ہم کیا لفظ بولتے ہیں, ہم کیا کرتے ہیں, کیا کیا ہم کر چکے ہیں, اس معاملے میں ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوتی, لیکن اگر کوئی ہمیں تھوڑی سی بھی بات کر دے تو ہم بہت سخت قسم کا ریاکٹ کرتے ہیں. صحابہ اس سے بالکل الٹ ہے. ان کو جب احساس ہو جاتا ہے کہ انہوں نے بات صحیح نہیں کی تو اس پر کیا ہوتا ہے کہ وہ زندگی بھر اس کی اصلاح کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں. اس طرح اصلاح ہوتی ہے. مثلا ہم نے زمانے جاہلیت میں کچھ گناہ کیے, ہم سب کو پتا ہم نے کون کون سے گناہ کیے ہوئے, کچھ پتہ نہیں یہاں سے اٹھے اور رستے میں پتہ نہیں کیا پیش آئے, منہ سے کیا نکال بیٹھے, ڈرائیور دو منٹ نہ آئے تو ہم وہیں کھڑے ہو کے پتہ نہیں کیا بڑبڑانے لگے, کچھ پتہ چلتا ہے, اور وہ بھی غیبت میں لکھا جائے. ایک سفر کے موقع پر حضرت ابو بکر اور عمر نے اپنے ساتھ ایک غلام لیا خدمت کے لیے, گئے تو وہ رستے میں سو گیا, تو ایک نے دوسرے سے کہا کہ یہ جب تک اس کو اٹھائے نہیں یہ اٹھتا نہیں, جب تک اس کو کچھ کہے نہیں کرتا نہیں, یا کھلائے نہیں تو کھاتا نہیں, سم تھنگ لائک دیٹ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتا چلا تو آپ نے فرمایا کہ تم نے اس کی غیبت کی. ہم سمجھتے ہیں کہ جو غریب لوگ ہوتے ہیں یا جو سٹیٹس میں ہم سے کم ہیں ان کے ہم جو مرضی باتیں کرتے رہے, یعنی جب وہ مثلا سو رہے ہیں کام نہیں کر رہے تو ہم آپس میں شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے اگر ہم کوئی اصلاح کے لیے کر رہے ہیں کہ اس نقطے کی اصلاح کرنی چاہیے وہ ایک اور چیز ہے, لیکن کھڑے کھڑے اپنے آپ سے کچھ باتیں شروع کر دیں ہم ان کی غیر موجودگی میں, تو اس پر بھی زبان روکنی چاہیے, ہم کو احتیاط برتنی چاہیے, کیونکہ تقوی کا تقاضا ہی کیا ہے کہ ہم گفتگو میں بھی احتیاط کریں. بعض اوقات ہم ایسی باتیں کر رہے تھے بچے بھی پاس کھڑے سن رہے ہوتے ہیں, پھر وہ بھی سیکھ جاتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں یہ صحیح ہے کیونکہ اماں نے کہا ہے, وہ بس ان کے لیے حجت یہی ہو جاتا ہے. تو اس موقع پر اور بھی محتاط ہونے کی ضرورت ہے. بہرحال اب کیا ہے کہ صحابہ جب ان سے کوئی ایسی چیز ہو جاتی تھی یا ہم ایسی کوئی چیز کر بیٹھے تو ہمیں تو احساس بھی نہیں ہوتا. یہی فرق بتایا گیا نا مومن اور منافق کا, کہ مومن چھوٹے سے گناہ کو بھی پہاڑ سمجھتا ہے اور منافق بڑے سے گناہ کو بھی ایسے سمجھتا ہے جیسے ناک پہ مکھی بیٹھی اور اس نے اڑا دی, بس ختم بات, کام ختم ہو گیا. تو جو بھی ہماری غلطیاں ہیں, ہماری کوتاہیاں ہیں, یہ نہ سوچا ہاں میں نے تو توبہ کر لی تھی, میں نے تو معافی مانگ لی ہوئی ہے, سو واٹ, اب کیا کرنا ہے, اور کس چیز کی ضرورت ہے. نہیں, بار بار جب دعا کا وقت ہو, جب قبولیت کا وقت ہو, صدقے کا وقت ہو, کسی خیر کا وقت ہو, تو اپنے اس گناہ کو یاد کر لیا کریں, کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہمارا معاف ہوا یا نہیں, کوئی گارنٹی نہیں. تو مومن اپنی غلطیوں سے کبھی بھی امن میں نہیں رہتا, اور یہی چیز اس کو پھر ہمبل کرتی, یہی چیز اس کے اندر سے اکڑ دور کرتی, اور اس چیز کا غرور نہیں آنے دیتی کہ میں بڑا نیک ہوں, کیونکہ اس کو اپنی غلطیاں یاد ہوتی ہیں. ہاں منافق کو اپنی غلطیاں یاد نہیں ہوتی, اور نہ اس کو پرواہ ہوتی ہے کوئی کہ میں نے غلطی کی بھی ہے یا نہیں. تو یہ ایک بہت اہم چیز ہے. تو صحابہ میں یہاں بھی آپ دیکھیں گے اور مقامات پر بھی دیکھیں گے کہ وہ اپنی اصلاح کے لیے مسلسل کوشاں ہیں.
اب یہ ابو ذر جو ہیں ربضہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد منتقل ہوئے، یعنی اب ایک لانگ ٹائم بیک کوئی ایسی بات ہو گئی تھی، تو اب تک وہ اس کا کفارہ کر رہے ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ ہم جب بچوں کے اندر خصوصاً زبان کی خرابی دیکھیں اسے کنٹرول کریں، اور اس پر بہت نظر رکھیں کہ بول کیا رہے ہیں، کیونکہ بہت سی خرابیاں زبان سے شروع ہوتی ہیں، بد اخلاقی کی ابتدائی زبان سے ہوتی ہیں. اور اب تو گالیوں کی ایسی ایسی قسمیں آ گئی ہیں کہ جو کبھی سنی نہ تھی، اور بعض وقت ہمیں سمجھ بھی نہیں آتی. اب مثلاً ہیل بولنا تو بچوں نے ایک بائیں ہاتھ کا کھیل بنا رکھا، ہر چیز کے لیے ہیل. اسی طرح اللہ کا نام نہیں، پہلے جیسے کرسچنز بھی تھے یا اور بھی لوگ تو وہ گاڈ کا لفظ کہتے تھے، اب گاڈ کی جگہ گوش نے لے لیا، یعنی ورڈ گاڈ ہی گفتگو سے الیمینیٹ کر دیا، اور اس میں باقاعدہ کوشش کی گئی. یہ ایک پوری ذہنیت ہوتی ہے، ایک مینٹیلٹی. تو بچوں کی گفتگو پہ خاص نظر رکھیں کہ بول کیا رہے ہیں، گوش تو نہیں کہہ رہے، گالیوں کے ایسے لفظ تو نہیں بول رہے کہ جو ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کہہ کیا رہے ہیں. یعنی مجھے خود یہ جو لفظ ہیل ہے اس کی اصلاح کرنے پر کافی محنت کرنی پڑی، کہ میرا بچہ جب یہ لفظ بولتا تھا تو میں سخت پریشان ہوتی، میں کہتی تمہیں پتہ ہے تم کیا لفظ بول رہے ہو؟ کہتے نہیں خراب چیز کے لیے بول رہا ہوں. ان کا بھلے خراب چیز ہو پھر بھی یہ لفظ نکال دو اپنی ڈکشنری سے، کیوں؟ تھوڑی سی جہنم کی ڈسکرپشن بتاؤ پھر بچوں کو، کہ جس چیز کو تم نے جوک بنا لیا ہے اور جس چیز کو تم کچھ سمجھتے ہی نہیں. قرآن کیا کہتا ہے؟ انہا لظا نزعت للشوا، وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے کہ جو چہروں کی کھال چاٹ جائے گی. پھر وہ آرگیو کرتے ہیں، اچھا اگر ہائے کہہ کے سلام کر لیں، کیونکہ ہمیں کیا پتا کون ہے، مسلم ہے نان مسلم ہے، ان کا بھلے کوئی بھی ہو. لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو بچے باہر کے کلچر سے لازمی لاتے ہیں گھر میں، اور یہاں کنٹرڈکشن ہوتی ہے. یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کو اسلام پر اعتماد دیں کہ یہ زیادہ بہتر ہے. ایک دفعہ میں نے کافی لینگویجز میں سلام کے جو ورڈ یوز ہوتے ہیں ان کو اکٹھا کرایا تھا، اور میں نے کہا کہ میننگ دیکھو، کوئی میننگ ہی نہیں بنتا بعض اوقات. اب ہیلو کا بھی میننگ کیا ہے اگر آپ کسی ڈکشنری میں دیکھیں، ہیل سے ہی ہے وہ بھی ہیلو، اور پھر ہائے کا کیا مانا ہے، ہماری زبان میں وہ کیا بنتا ہے، تو کیا بولے چلے جا رہے ہیں. اور بچے کو یہ کہنا کہ یہ تم جو کہو گے لکھا جائے گا. تو یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ذر کے زبان سے نکلے ہوئے ایک لفظ کی اصلاح کریں. ایسا ہی ایک لفظ حضرت عائشہ کی زبان سے بھی ایک دفعہ نکلا تھا، جب انہوں نے کسی کے قد پہ تبصرہ کر دیا تھا کہ ہائٹ ان کی کم ہے، کہ وہ ٹھنگنی ہے، قد چھوٹا ہے ان کا. آپ نے فرمایا، عائشہ تم نے وہ بات کہی ہے کہ جو سمندر میں ملا دی جائے وہ بھی کڑوا ہو جائے، حالانکہ آپ اتنے نرم تھے، اتنے محبت کرنے والے، لیکن اگر کوئی لفظ غلط بول رہا ہے تو آپ اس کو وہاں روک کر اس کی اصلاح بھی کرتے تھے، اسے اگنور نہیں کرتے تھے، جانے نہیں دیتے تھے، اچھا دو چار دفعہ کہہ لے گا پھر سمجھائیں گے، وہیں اس کو روکیں کہ یہ کیا کہہ دیا تم نے. بعض اوقات بچے کسی کے بارے میں کچھ ڈسکرائب کر رہے ہوتے، ہماری ٹیچر کی شکل ایسی ہے، یا وہ ایسے بولتی ہے، یا وہ فلاں ایسا کرتا ہے، اور باقاعدہ نقلیں اتاری جا رہی ہوتی ہیں، اور ماں باپ بیٹھ کے ہنس رہے ہوتے ہیں جیسے کوئی تھیٹر میں بیٹھے. تو ہم تو خود بگاڑ رہے ہیں، ہم تو خود شے دے رہے ہیں، ہم تو خود بتا رہے ہیں کہ ہاں تم بڑوں کی عزت نہ کیا کرو، تو وہ کیا سیکھیں گے؟ تو جب بڑوں کی کوئی بات بچے آپ کے سامنے کریں، چاہے باپ کی کریں، چاہے کسی استاد کی کریں، چاہے وہ کسی دوست کی کریں، چاہے کسی کی بھی کریں، وہاں دیر اینڈ دین ان کی اصلاح کریں کہ نہیں مسلم کلچر یہ نہیں ہے، نہیں وہ ہمارا فلاں مسلم دوست ایسا کرتا ہے، نہیں اس کو پتا نہیں ہوگا. اس کے بھی یہ نہیں کریں کہ وہ تو جاہل ہے، اور اس کو بے وقوف کہنا شروع کر دیں بچے کے سامنے کہ اس کو کیا خبر. نہیں، انہیں کہے کہ بس اس کو نہیں معلوم ہوگا، آپ کو تو معلوم ہے، آپ کو تو پتا چل گیا، آپ ایسا نہیں کہیں گے.